دیکھیے دینی پروگرام پیغام اسلام پاک نیوز پر۔ یہ وہی دل ہے جن کے متعلق فرمایا گیا حدیث جبریل میں کہ تو نماز ایسے پڑھ جیسے اپنے رب کو دیکھ رہا ہے، اور کم سے کم درجہ یہ ہے کہ اس حالت میں ہو کہ وہ تجھے دیکھ رہا ہے۔ تو یہ وہ دل ہیں جن کے سامنے تلاوت ہوتی ہے، خشیت میں آ جاتے ہیں۔ تو ہمیں تھوڑا عقل سے آگے نکل کر دل کی طرف توجہ دینی چاہیے، اور دل جو ہے یہ ذکر سے فروغ پاتا ہے، اور یہ ذکر اللسان سے نہیں ہوتا، ذکر القلب سے ہوتا ہے، جس کو اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، واذکر اسم ربک، اپنے رب کے اسم کا ذکر کیا کرے۔ بعض اوقات لوگ کہتے ہیں یہ اللہ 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 کیوں آپ کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے واذکر اسم ربک، اپنے رب کے نام کا اسم کا ذکر کیا کرے۔ یہ نہیں کہا آیتوں کا ذکر کرے، یہ نہیں فرمایا کہ آپ حالات و واقعات کو بیان کریں، فرمایا نہیں، اپنے رب کے اسم کا ذکر کیا کریں، اس کو آپ اسم ذات کہہ لیں، اس کا ذکر کریں، وتبتل الیہ تبتیلا، اور اس طرح کہ دنیا سے کٹ جائیں، ساری یادیں ختم ہو جائیں، سارے خیالات ختم ہو جائیں، سارے تصورات ختم ہو جائیں، بس بندہ ہو اور اس کا رب ہو۔